वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे एक दफ़े फिर कश्मीर का। इसी हवाले से बहुत तफसील से गुफ्तगू हो रही है इस शो पे भी और दीगर चैनल्स के ऊपर भी कि जो सफारती महाज के ऊपर पाकिस्तान को चैलेंजेस दरपेश हैं, कश्मीर के इशू को हाईलाइट करने के लिए पाकिस्तान किस सतह के ऊपर क्या कर सकता है और किस तरह कर सकता है कि इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल है उसको बैनुल अक़वामी लेवल के ऊपर कोई उसके ऊपर रोशनी डाल सके और उसको किसी किस्म की भी जो अटेंशन है वो मिले। इसी हवाले से एक जो बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए और रहेगा वो ये है कि OIC के फोरम को भी इस्तेमाल किया जाए। इस हवाले से बहुत से लोगों का ख्याल है कि पिछले साल अगस्त 5 से जब से ये वाक़या हुआ था तो उसके बाद उम्मीद ये होनी चाहिए थी पाकिस्तान के लिए और गालबन थी भी कि OIC के प्लेटफॉर्म से इस इशू को जो है उजागर किया जाता। पाकिस्तान की भी उम्मीद थी और ख्वाहिश थी कि जो वज़राए ख़ारजा हैं उनकी काउंसिल का इजलास OIC के प्लेटफॉर्म से बुलाया जाए, मगर अभी तक इस तरह हो ना सका। लग नहीं रहा कि कोई भी इस हवाले से या इस प्लेटफॉर्म से कोई मीटिंग बुलाई जाएगी। पाकिस्तान के अंदर क्या मायूसी है, कुछ ऑफिशियली कहा तो नहीं जाता मगर लगता यही है कि ये डिसअपॉइंटमेंट जो है वो वहाँ नज़र आती है। और इसी जो सऊदी अरेबिया की डोमिनेशन है OIC की, इसी वजह से पाकिस्तान ने कुछ माह पहले जो एक कुआलालंपुर कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर भी शिरकत नहीं की थी। कहा जा रहा था कि उस वक्त मिडल ईस्ट से प्रेशर आया और हमने इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड नहीं किया। जो पाकिस्तान ने ऑफिशियल लेवल पे ये दिखाने के लिए कि हमारी लॉयल्टीज़ जो हैं अभी तक सऊदी अरेबिया के साथ और मिडल ईस्ट के साथ हैं, मगर उसके बाद अभी तक कश्मीर के ऊपर कोई ख़ास पेशरफ्त नहीं हुई। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सलमान बशीर साहब, ये साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा है। वेलकम टू द शो सर। जी बहुत शुक्रिया। सलमान साहब, क्या हम ये कह सकते हैं कि OIC के प्लेटफॉर्म से जो इतनी खामोशी है कश्मीर को लेकर, उसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर क्या जो मायूसी है वो पाई जाती है, और पाई जाती है तो उसका इजहार इतना कम क्यों होता है? बात यह है जी कि यहाँ पे बिल्कुल एक है मायूसी। हमारी तवक्कात OIC से बहुत ज्यादा रही हैं और काफी हद तक OIC ने डिलीवर भी किया है। 1990-91 से लेकर अब तक बहुत सारी करारदादें OIC ने मंजूर की, जिसमें कश्मीर की हमायत की गई। उनके जो ह्यूमन राइट्स के वायलेशंस हैं इंडिया जो कर रहा है कश्मीर में, उसका भी भरपूर जिक्र किया गया है। जहाँ तक कि OIC के स्पेशल इजलास का ताल्लुक है, उस सिलसिले में भी ये सब जो है कोशिशें जारी है काफ़ी अरसे से, मगर ये अभी तक मुमकिन नहीं हो सका कि एक स्पेशल सेशन मिनिस्ट्रियल लेवल पे या समिट लेवल पे उसको मुनक्किद किया जाए, या रियाद में या जद्दा में या इस्लामाबाद में। उसकी बहुत सी वजूहत है मेरे ख्याल में कि इसको ज़रा बड़े पस मंज़र में देखने की ज़रूरत है। इस वक्त काफ़ी दुनिया में, ख़ासकर मिडल ईस्ट में अरब ममालिक के दरमियान और हर तरफ कुछ अफरा तफरी का आलम है। कुछ मुल्क जो हैं, जो मेंबर हैं OIC के, उनके मफादात भी इंडिया से मुंसलिक है और वो किसी हद तक उनकी हेजिटेशन थी कि वो पेश नहीं होना चाह रहे थे। मगर इसका भी एक तारीखी पस मंजर है। उम्मा का कॉन्सेप्ट जो है उसको सबसे बढ़ चढ़ कर पाकिस्तान ने और गैर अरब ममालिक, मुसलमान ममालिक ने उस पर काम किया है और एक आइडियलिस्टिक और एक फॉरवर्ड लुकिंग पोजीशन ली है। उसमें खासकर पाकिस्तान, तुर्की, मलेशिया और इंडोनेशिया और ईरान का सर फहरिस्त है। बट ये इंटरनल मामलात हैं, सियासत की जो है नौयत, उसका भी ताल्लुक किसके साथ है। मगर डेफिनेटली मेरे ख्याल में OIC का रोल बहुत अहम है और हमें कोशिश जारी रखनी चाहिए और इंशाअल्लाह मेरे ख्याल में आइंदा भी OIC है वो बढ़ चढ़ कर
کشمیریوں کی حمایت کرتی رہے گی. سر بٹ یہ جاری کوشش کس طرح رہنی چاہیے؟ جیسے آپ نے بھی ذکر کیا، اور بھی مسلمان ممالک ہیں جنہوں نے ایک زیادہ فرم سٹینڈ لیا ہے کشمیر کا جب سے یہ واقعہ 5 اگست کا ہوا. تو کیا پاکستان میں بھی اب ایک ایسا موقع آ گیا ہے یا ایک ایسا ٹرن آ گیا ہے کہ ہم بھی سوچیں، یا پاکستان کے لیے ایک اچھا وقت ہے سوچنے کے لیے کہ شاید جو مسلمان ممالک ایسے ہیں جنہوں نے سٹینڈ لیا ہے ان کے ساتھ ایک نئی الائنمنٹ کی ضرورت ہے؟ جی، وہ الائنمنٹ تو آٹومیٹکلی ایک لحاظ سے نظر آنی شروع ہو گئی ہے. سب سے بڑھ چڑھ کے سپورٹ جو پاکستان کی اور کشمیریوں کی کر رہے ہیں اس پہ ملیشیا ہے، ترکی ہے، ایران ہے. بڑے واضح طریقے سے یہ نظر آتا ہے. جو پس پردہ سپورٹ ہے وہ عرب ممالک کی بھی ہے. آپ کو یہ بھی شاید پتا ہوگا کہ جو اکثریت ہے OIC ممبران کی، ان کا تعلق افریقہ سے ہے. میرے خیال میں کہ فار انسٹنس نیجر جو ہے وہ کوآرڈینیٹر ہے OIC اسپیشل کانٹیکٹ گروپ کا، اور بھی بہت سے افریقن ممالک، مسلمان ممالک جو ہے ان کا اچھا خاصا عمل دخل ہے اس سارے مسائل پر، جو بھی امہ کے مسائل ہیں. یہ حقیقت ہے کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ بالکل اسلامک امہ کا مسئلہ بھی ہے، جیسے کہ فلسطین رہا ہے. اور اسی طریقے سے جیسے سپورٹ فلسطین کی کاز کی گئی امہ کے پلیٹ فارم سے، OIC کے پلیٹ فارم سے، تو اسی طرح سے ماضی میں وہ سپورٹ پاکستان کو اور کشمیریوں کو حاصل رہی ہے. اس کی وجہ سے ہندوستان کو کافی تشویش اور دقت پیش آتی رہی ہے. مگر حالیہ کچھ سالوں میں مودی کی حکومت نے بڑھ چڑھ کر، خاص کر گلف کنٹری کے ساتھ دورے کیے اور اس نے کافی کام کیا انڈیا عرب ریلیشنز کے سلسلے میں. تو اس کو وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، ان کے تعلقات اگر ہے تجارتی یا ثقافتی یا جو بھی ہے، مگر جہاں تک کہ امہ کے مسائل ہیں وہ ایک اور کیٹیگری میں ہے. اور ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ سعودی عرب اور UAE اور دیگر جو عرب ممالک ہیں وہ یہ اسلامک کازز کو اجاگر کرنے میں پیش سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر OIC کے کچھ ممالک، خاص طور پہ جو عرب ممالک ہیں، اگر دے آر ریلکٹنٹ اس وقت، وہ بھارت کے خلاف اس طرح کی بات OIC کے پلیٹ فارم سے نہیں کرنا چاہ رہے؟ آپ نے بھی ذکر کیا تھا کہ ان کے بھارت سے تعلقات ہیں جو ایک فیکٹر بن جاتا ہے. کیا اس کا تعلق لارجر جیو پولیٹیکل سچویشن سے بھی ہے؟ US چائنا ایک جو ایک نئی کولڈ وار کی گفتگو ہوتی ہے، 2 نئے سپر پاورز، ایک پرانا ایک نیا سپر پاور، اس کے اندر انڈیا کی بھی الائنمنٹ جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہے. آپ کے خیال میں کیا اس کا بھی کوئی اثر ہو رہا ہے عرب ممالک کے اوپر کہ وہ بھارت کو اتنا ناراض نہیں کرنا چاہ رہے یا اوفینڈ نہیں کرنا چاہ رہے اس وقت پہ؟ یہ کسی حد تک درست ہو سکتا ہے جو آپ کہہ رہی ہیں، مگر اس کو میرے خیال سے جس طریقے سے میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو جیو پولیٹیکل سچویشن جو دنیا میں بن رہی ہے اور اس خطے میں بن رہی ہے وہ پاکستان اور کشمیریوں کے حق پہ ہے. آپ یہ دیکھ رہی ہیں کہ جو اس وقت جو کرنٹ ٹرینڈز ہیں، ایون اگر امریکہ کا آپ ذکر کریں تو اگر وہاں پہ 4 مہینے کے بعد الیکشن ہوتا ہے اور اگر بائیڈن اور یہ ڈیموکریٹک پارٹی آتی ہے حکومت میں، تو انہوں نے بڑی کھل کے کشمیر کی ہیومن رائٹس وائلیشنز پر بڑی انہوں نے اس کو اجاگر بھی کیا ہے، اس کی حمایت بھی کی ہے. تو میرا خیال میں کہ یہ جو ٹرینڈز دیکھے جا رہے ہیں یہ کشمیریوں کے اور پاکستان کے حق میں ہے. دوسری چیز جو دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو اس وقت جو بھی ریجنل سچویشن ہے اور گلوبل سچویشن ہے اس میں ہندوستان جو ہے وہ اپنے آپ کو تنہا محسوس کر رہا ہے. اس کے تعلقات نہ صرف کشیدہ ہے پاکستان کے ساتھ، چین کے ساتھ کشیدہ ہے، نیپال کے ساتھ، اسی طریقے سے بنگلہ دیش اور سری لنکا بھی جو اس کے ساتھ، حالانکہ وہ نسبتاً چھوٹے ممالک ہیں مگر وہ ہندوستان کا ساتھ اب دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر اس کو آپ مجموعی طور پہ دیکھیں گے تو یہ واضح نظر آتا ہے
کہ کشمیری کوغز کو آئندہ آنے والے مہینوں اور سالوں میں اور جو ہے وہ فوقیت ملے گی، اور یہ ٹرینڈز جو ہیں جنرلی میرے خیال میں یہ مثبت ہیں پاکستان اور کشمیر کے نسبت سے۔ سلمان صاحب، تو آپ کے خیال میں، آپ نے کیونکہ ذکر کیا امریکن الیکشنز کا اور جو بائیڈن کا، تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ آپ کے خیال میں امریکن الیکشنز کے اندر اگر جو بائیڈن جیت جاتے ہیں، اگر وہ جیت جاتے ہیں، تو اس سے جو واشنگٹن کی پالیسی ہے کشمیر کی طرف، اس میں کوئی تبدیلی ہمیں نظر آنے کے چانسز ہیں؟ جی بالکل، اس میں تبدیلی آئے گی۔ جو اس وقت وہاں پہ جو اسٹریٹجک کمیونٹی ہے ڈی سی میں، ان کی نظر صرف جو ہے وہ چین کے اوپر ہے، اور وہ چین کے خلاف ہندوستان کو مضبوط کرنے کی سوچ رکھتے ہیں۔ مگر عوام کے سطح پر جہاں تک امریکن عوام کا تعلق ہے، جہاں تک امریکن کانگریس کا تعلق ہے، آلریڈی وہاں پر جو ہے کافی لوگ جو ہیں سینیٹرز، کانگریس مین، وہ کوشچن کر رہے ہیں اس پالیسی کو جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو امریکہ کی جو دنیا میں ساکھ تھی وہ اسی وجہ سے تھی کہ وہ انسانی حقوق کا علمبردار تھا۔ تو یہ بہت اہم ایشو ہے امریکن ساکھ کے لیے بھی دنیا میں۔ ہمیں آلریڈی بہت سی ہیئرنگز ہوئی ہیں کانگریس میں، آپ جانتی ہیں، کشمیر پہ، اور بہت سے کانگریس مین اور سینیٹر جو ہیں وہ کشمیر کی بات کر رہے ہیں۔ ابھی حالیہ ہماری جو کوششیں ہوئی ہمارے سفارت خانوں کی واشنگٹن میں، لاس اینجلس میں، ہیوسٹن میں، نیو یارک میں، اس میں بھی بہت سی اس سے بہت مومنٹم ملا ہے یہ پبلک اویئرنیس وہاں پہ کریٹ کرنے کے لیے۔ بالکل صحیح، بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی۔ یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے بیروت کی۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے 2 روز قبل جو لبنان کے دارالحکومت بیروت کی بندرگاہ پہ اسلحے کے گودام کے اندر دھماکے ہوئے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق یہ جو 2 دھماکے تھے، ان کے اندر اب تک 135 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 5000 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کا دعویٰ یہ ہے کہ دھماکوں کی شدت اس قدر زیادہ تھی کہ 24 کلومیٹر دور تک عمارتیں جو تھیں ان کے شیشے ٹوٹ گئے۔ گورنر جو ہیں بیروت کے، انہوں نے ان دھماکوں کو ہیروشیما جیسی تباہی سے کمپیئر کیا ہے۔ اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عمر وڑائچ صاحب۔ یہ اس وقت بیروت میں بیسڈ ہیں، یہ ایک صحافی اور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں۔ ویلکم ٹو دا شو عمر صاحب۔ عمر صاحب، سب سے پہلے تو ہمیں یہی بتائیے گا کہ اب تک کیا حقائق سامنے آئے ہیں، کوئی تفصیلات اور معلوم ہوئی ہیں ان دھماکوں کے بارے میں؟ جی، کچھ رپورٹیں کے مطابق یہ پتہ چلا کہ کئی سال پہلے ایک بڑی شپ آئی تھی جس کے اندر یہ 2700 ٹن سے زائد امونیم نائٹریٹ بھرا ہوا تھا۔ وہ ان کا کوئی حساب نہیں ہو سکا، آگے بیچنے کی بھی کوئی کوشش ہوئی، وہ ناکام رہی۔ تو اینڈ میں انہوں نے ادھر ہی پورٹ کے قریب ایک کنٹینر میں یہ سارا سامان بند کر دیا۔ اب کئی جو آفیشلز ہیں ان کا بار بار کہنا ہے کہ ہم نے تو اطلاعات دی تھی، ہم نے کہا تھا کہ اس کو ہٹائیں، یہ بڑا خطرناک ہے، پر کسی وزیر نے یا کسی سینئر آفیشل نے یا جوڈیشل اتھارٹیز نے ہماری بات نہیں سنی۔ اس کے اوپر ابھی اس وقت جھگڑا ہے، اور یہاں پہ جو ایک سوگ بنا ہوا تھا، جو افسوس تھا لوگوں کو، جو ایک خوف کی فضا تھی، وہ ایک جلد از جلد غصے کی شکل میں اختیار ہو گئی ہے۔ اور بار بار آج فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون آئے ہوئے ہیں، بالکل میرے آنے سے یہ آگے کوئی 2-3 سڑکوں دور ہیں، اور ان کو جو کوئی بھی لبنانی مل رہے ہیں وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ اس سیاسی نظام کا کوئی کچھ کیا جائے، ایک آزاد عالمی سطح پہ کوئی تحقیق ہوئے، اور اس کے مطابق پھر کوئی اکاؤنٹیبلٹی رہے۔ عمر صاحب، آپ کیونکہ آپ نے ذکر کیا ہے تحقیقات کا اور عالمی سطح پہ جو انکوائری کا، تو کچھ دن پہلے یہ بھی جب یہ دھماکہ ہوا تو اطلاعات تھیں کہ جو سابق وزیر اعظم ہیں ان کی اساسینیشن کی رپورٹ بھی پبلک ہونی تھی،
اس کو بھی مؤخر کر دیا گیا ہے. کیا اس کا تعلق ان دھماکوں سے ہے؟ نہیں، ان کا تعلق اس حد تک نہیں ہے. وہ ایکچولی کافی تاخیر ہوئی ہے اس پورے ٹرائیبیونل میں. یہ اسپیشل ٹرائیبیونل فار لیبنان تو پچھلے کوئی 10 سال سے چل رہا ہے، اور اس کی ورڈکٹ کا کوئی اس سے کوئی تعلق نہیں تھا. پر یہ اکثر ہوتا ہے عارفہ جی کہ وہ جب کوئی سانحہ آئے لوگوں کی ذہن اس وقت تک واپس جاتے ہیں کہ انہوں نے لاسٹ کوئی اس طرح کی چیز محسوس ہوئی تھی. تو جب یہ دھماکہ ہوا تھا تب بھی لوگوں کو سمجھ آئی کہ ہوا کیا ہے. تو جن کا تجربہ تھا اسرائیلی حملوں کا، وہ کہہ رہے کہ شاید اسرائیل نے حملہ کیا، اور دوسرے لوگ اپنے سوشل میڈیا پہ دیکھ کے کہ یہ سابق وزیر اعظم سعد حریری کے گھر کے قریب اور ان کے دفتر کے قریب یہ دھماکہ ہوا ہے، تو شاید ان کو مارنے کی کوشش کی گئی تھی، شاید یہ ایک اور اسیسینیشن تھی. تو یہ ساری ٹریجڈیز بیچ میں آپس میں مل جاتی ہیں کئی دفعہ لوگوں کے امیڈیٹ خیال میں جب وہ پینک ہوتا ہے اس وقت. پر دیکھنے میں ان دو چیزوں کا کوئی آپس میں تعلق نہیں ہے. مگر جو پیچھے بہت پولیٹیکل پروٹیسٹ بھی ہو رہی تھی لیبنان کے اندر، اس کے بعد آبویسلی دنیا کے اندر جب وہ کووڈ-19 کا مسئلہ آیا تو توجہ جو تھی ہٹ گئی لیبنان سے، اور وہاں اس وقت سیاسی صورتحال کیا تھی. ان دھماکوں کی وجہ سے وہ جو غصے کی جس غصے کا آپ ذکر کر رہے تھے اور کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ انکوائری ہونی چاہیے، کیا پولیٹیکل سسٹم کے خلاف ہم دوبارہ اس طرح کے پروٹیسٹ یا مظاہرے دیکھ سکتے ہیں جو ایک دم پھر سے شروع ہو جائے بیکاز آف واٹ ہیپنڈ رائٹ ناؤ؟ جی، ابھی یہ غصہ اس طرح ابل رہا ہے، اور ابھی یہاں پہ جو اسکوائر ہے ادھر وہی پرانے نعرے چل رہے ہیں دوبارہ جو پہلے تحریر اسکوائر مصر میں لوگوں نے سنے تھے، جو باقی ممالک تونیزیا وغیرہ میں سنے گئے تھے کہ جی کہ عوام چاہتی ہے اس نظام کا گھیراؤ. یہ ایک نعرہ ہے. یہ بار بار دوبارہ بلند ہو رہے تھے. اصل میں بات جو اس کا روٹ ایشو ہے کہ یہاں پہ سیاسی کلاس کی جو ناکامی، نالائکی اور کرپشن کی وجہ سے یہاں پہ جو معیشت ایک اکنامک بحران ہے بہت سخت قسم کا، جس کی وجہ سے کرنسی جو ہے وہ 80% کم ہوئی ہے، بے روزگاری بہت بڑی ہے، کھانا نہیں مل رہا لوگوں کو. وہ اس بات پہ مجبور ہو گئے کہ وہ چوریاں کریں بس اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے. یہاں پہ پیٹرول نہیں ہے، یہاں پہ بجلی نہیں چلی جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے ایک زمانے میں. یہاں پہ 15 گھنٹے 20 گھنٹے بجلی جو ہے غائب ہو جاتی ہے. اور اس کے دوران میں پھر ایک ہیلتھ کرائسس آئی کہ کووڈ کی شکل میں، اور جو ہسپتال جو ان پیشنٹس کو ٹریٹ کر رہے تھے وہ وہی ہسپتال تھے جو بجلی کے بغیر اپنے کووڈ پیشنٹس کو بھی ٹریٹ کر رہے تھے. تو اس صورتحال میں ایک بہت زبردست قسم کا غصہ پیدا ہوا ہے، اور یہ سب جو ہیں وہ بلیم کر رہے ہیں اپنی سیاسی قیادت کو. ان کا ایک اور نعرہ ہے کہ سب کا مطلب سب، کہ صرف ایک وزیر کی بات نہیں، کسی ایک سیاسی جماعت کی بات نہیں، کسی ایک رکن کی بات نہیں، پر یہ جو پورا ایک سیاسی طبقہ ہے اس کو ہٹنا پڑے گا. اور ابھی یہ ڈیمانڈ جو ہے یہ دوبارہ آ رہی ہے اور لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں اس کے ساتھ. بہت بہت شکریہ عمر صاحب، آپ نے ہم کی ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پنجاب کی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پنجاب کا. پچھلے دنوں کے اندر جو پنجاب اسمبلی ہے اس نے ایک بل منظور کیا جس کے اوپر خاصی تنقید ہو رہی ہے. یہ بل جو ہے تحفظ بنیاد اسلام، یہ پنجاب اسمبلی سے جب منظور کیا گیا تو اس کے نیچے تمام جو انبیاء ہیں اور جو چاروں مذہبی کتابیں ہیں ان کی توہین، دہشت گردوں کی جو گلوریفیکیشن ہے، اور کسی بھی ایسا تحریری مواد جس کے ذریعے فرقہ واریت یعنی کہ سیکٹیرینزم کو اگر ہوا ملے، اور کوئی بھی جو شخص ان تینوں کاموں کے اندر ملوث ہو تو وہ شخص یا ادارہ یا پبلشنگ ہاؤس اس کے اوپر 5 لاکھ تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 5 سال تک کی سزا بھی
सुनाई जा सकती है। इसके साथ साथ DGPR पंजाब जो है उसको ये पावर्स भी दिए गए हैं कि किसी भी प्रिंटिंग प्रेस या पब्लिशिंग हाउस पर वो छापा मार सकता है और इंस्पेक्ट भी कर सकता है कि वहाँ इस तरह का कोई मवाद मौजूद तो नहीं है। ये बिल जब पास हुआ तो उसके बाद खुद तहरीक इंसाफ के अंदर से भी तनकीद की गई इसकी, और साथ साथ जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं उनकी तरफ से भी ख़ासी तनकीद हुई। इसके बाद ये भी ख़बर आई कि जो गवर्नर पंजाब हैं चौधरी मोहम्मद सरवर साहब, उन्होंने इस बिल के ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया और उन्होंने ये कहा कि वो इसलिए ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि सूबाई हुकूमत और अपोजिशन ने मुत्तफ़क़ा तौर पे इसको पास नहीं किया, और कई जो अराकीन थे असेंबली के वो उस दिन इजलास में हाजिर नहीं थे। इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं, उनका मौक़िफ़ ये है कि 1973 के आइन और जो दहशत गर्दी का एक्ट है उसके नीचे पहले ही ये काफ़ी सारे इश्यूज़ जो हैं वो एड्रेस हो जाते हैं, और जो इस तरह की सरगर्मियाँ हैं उनको ना सिर्फ एक जुर्म करार दिया है बल्कि उनके लिए सज़ाएँ भी उनका तयन कर दिया है। लिहाजा एक नए कानून की ज़रूरत नहीं है। इस सारे इशू पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बेनज़ीर शाह साहिबा। ये एक सहाफ़ी हैं, बहुत इन्होंने क्लोजली फॉलो किया है इस इशू को, और साथ साथ हमारे मौजूद हैं हारिस खलीक साहब, ये सेक्रेटरी जनरल है ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। बेनज़ीर साहबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज करेंगे। ये बताइएगा कि ये जरा तफसील शेयर करें कि ये किस तरह कानून बना हुआ और क्यों इसकी जरूरत महसूस की गई। ज़रूरत क्यों महसूस की गई आरफा, मुझे तो बिल्कुल भी इसका जवाब नहीं पता, लेकिन ये कैसे पास हुआ। ये 2 हफ्ते पहले ये कानून, ये बिल आया था, ये पंजाब असेंबली से पास हुआ। उसके बाद ये गवर्नर के पास जाना था, जैसे आपने बताया, इस पे साइन होना था और फिर ये कानून बनना था। अभी जो ये है कि अभी ये बिल जो है वो लॉ मिनिस्ट्री के पास है, पंजाब की लॉ मिनिस्ट्री के पास, और इसमें कुछ तरमीम लाई जा रही हैं सिर्फ एक हिस्से में। वो जो मजहब के हवाले से जो हिस्सा है उसमें उलमा के साथ बैठ के इसमें कुछ तरमीम लाई जा रही हैं। बाकी जो बिल है, जैसे आपने बताया कि एक ब्यूरोक्रेट या DGPR ये फैसला कर सकते हैं कि वो कौन सी किताब को जब्त कर सकते हैं, कौन सी किताब को पब्लिश होने से रोक सकते हैं, वो जो हिस्सा है वो अनटच रहेगा, उसमें कोई तब्दीली नहीं लाई जाएगी। और उसके बाद ये बिल, यही कहा जा रहा है कि ये बिल उसके बाद पास हो जाएगा। तो बेनज़ीर साहब, वेरी क्विकली ये बताइएगा कि जब आप कहती हैं कि DGPR के जो पावर्स हैं वो अनटच रहेंगे, तो वो क्या सिर्फ ये जो इस किस्म का मवाद है इस हवाले से छापा मार सकते हैं या इंस्पेक्ट कर सकते हैं, ये वो हर किस्म की किताबें जो हैं और जो पब्लिशिंग मटीरियल है हर किस्म का उसको इंस्पेक्ट करने के लिए कहीं भी छापा मार सकते हैं? देखिए, वो कहीं पे भी कर सकते हैं और हर किस्म की किताब पे कर सकते हैं। यहाँ पे एक कंपैरिजन करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब ये बिल आया था उसके बाद कुछ दिन बाद कुछ 100 किताबें पंजाब में बैन हो गई थी, और समझा ये जा रहा था कि इस बिल की वजह से है, और अभी तक ये बिल कानून तो नहीं बना। लेकिन वो जो बैन लगा था वो एक 2015 का कानून था जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में आया था। अच्छा, उसमें भी एक ही किस्म की लाइन है जो इस बिल में है, वो ये है कि अगर कोई किताब या कोई कंटेंट हो जो इस्लाम के खिलाफ हो या नेशनल सिक्योरिटी डिफेंस के खिलाफ हो, कल्चर के खिलाफ हो और मोरालिटी के खिलाफ हो, तो उस किताब के ऊपर पाबंदी लग सकती है, उसको पब्लिश होने से रोका जा सकता है। सिर्फ फर्क इतना है कि जो 2015 का कानून था वो उससे इजाज़त गई है पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड को कि वो ये फैसला कर सकते हैं। इस कानून में आपने DGPR को इजाज़त दे दी है कि वो ये फैसला करें कि आप यहाँ पे पंजाब में जो लोग हैं वो किस किस्म की किताब पढ़ सकते हैं और किस किस्म की किताब पढ़ने की उनको इजाज़त नहीं है, या फिर वो किस किस्म की सोच रखना है उनको चाहिए या किस किस्म की सोच नहीं रखना चाहिए। सिर्फ इतना फ़र्क है, लेकिन दोनों जो सियासी जमातें हैं उनकी सोच में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। दोनों का मेरे ख्याल से यही एक उनका पॉइंट ऑफ व्यू है कि रियासत ये फैसला करेगी कि लोग क्या पढ़ सकते हैं और क्या नहीं पढ़ सकते और किस किस्म की रख सकते हैं। बिल्कुल सही। हारिस खलीक साहब, जैसे बेनज़ीर साहिबा ने जिक्र किया कि पिछली हुकूमत ने भी ऐसा ही कानून पास किया था और इस हुकूमत ने भी कर दिया,
PML-Q इत्तेहादी है इस दफे, तो ये सिर्फ PTI PMLN की बात नहीं, लगता है कि पंजाब के अंदर ज्यादातर जो जमातें हैं वो इस किस्म के ना सिर्फ ख्यालात रखती हैं, बल्कि जब वो पार्लियामेंट के अंदर पहुंचते हैं तो वो इसके ऊपर कानून साजी भी जरूर करते हैं. कैन वी से दैट दिस इज कि ये एक ऐसा मसला है जो हमें पंजाब में ज्यादा नजर आता है? बहुत बहुत शुक्रिया आरिफा. मेरा ख्याल है कि बेनज़ीर साहिबा ने बड़ी तफसील से बयान किया है, और मैं ये समझता हूँ कि आप इस बिल के हदफ दो हैं. एक तो एक तरफ इसमें ये कहा गया है कि ऐसा तमाम मवाद शायद रखा जाए जो मजहबी मुनाफरत या वारियत फैला रहा है. दूसरी जानिब ये बिल, इसमें कुछ ऐसी शिकें मौजूद हैं जो फ़िरका वाराना हमारी को ख़त्म करने और एक ख़ास तरह की मकतब फ़िक्र को या मसलक को की हिमायत में आपको नज़र आता है. तो ये तो बिल एक खुद ही उसकी नफ़ी करता है उस बात की जिसका शुरू में आपने बयान किया, जो इसका हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत ने या पंजाब असेंबली ने मकसद बयान किया. एक बात तो ये. दूसरी बात ये कि ये नशर इशात और तबात की जो पूरी पब्लिशिंग की पूरी इंडस्ट्री है और किताबों की जो पूरी एक इंडस्ट्री है, उस पर बराह रास्त एक हमला है. और ये किस कदर मज़ाक़खेज़ बात है कि डायरेक्टर जनरल पब्लिक रिलेशंस हुकूमत पंजाब जो भी साहब या खातून हो, वो ये फैसला करेंगी कि 19-20 ग्रेड का सूबाई हुकूमत का एक कि मैं कौन सी किताब पढ़ूं, कौन सी किताब मेरे छापा खाने में छप सकती है और मैं क्या लिखूं. तो मैं समझता हूं कि ये तो जो नौआबादियाती निज़ाम है उस नौयत का एक कानून है, जो कॉलोनियल लॉज होते हैं उस तरह का कानून है. यहाँ तक सवाल इस बात का है कि तमाम सियासी जमातें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि दीन को और पाकिस्तान की जो मुहिब्बे यानी हुब्बुल वतनी के जज्बे को, इन दोनों को हमारी तमाम सियासी जमातों और रियासत के इदारों ने शहरियों के और इख्तिलाफ राय रखने वाले शहरियों के खिलाफ इस्तेमाल करने का एक जरिया बनाया है. और मैं समझता हूँ कि ये कोई नेक बात नहीं है, ये कोई साद बात नहीं है, ये दुरुस्त बात नहीं है. इसके नतीजे में समाज में जिस तरह की का इंतशार, जिस तरह की फ्रस्ट्रेशन फैलती है और जिस तरह से लाइल्मी और जहालत में इजाफा होता है, वो हमने अगर पिछले 70 साल में कोई सबक नहीं सीखा, तमाम सियासी जमातों में शामिल हैं. और जहाँ तक पिछली आपने जो हवाला दिया कि पिछली हुकूमत ने बहुत से कवानीन इस तरह के बनाए, मैं याद दहानी करा दूं कि हम मौजूदा हुकूमत के बिल्कुल समझते हैं कि इनकी नाअहली और इनकी किसी एक वाज़ेह सोच के न होने पर तनकीद जरूर करते हैं, और हमारा हक है कि हम करें हैसियत शहरियों के. लेकिन जो पिछली हुकूमत ने भी कोई नेक काम नहीं किए कानून साजी के सिलसिले में, जो गैर सरकारी इदारों और शहरी तंजीमों के ऊपर पाबंदियां हैं वो भी पिछली हुकूमत ने लगाई. जो पीका का कानून है सोशल मीडिया को और इंटरनेट को रेगुलेट करने के लिए, वो भी पिछली हुकूमत के जमाने का बना हुआ है. और अभी जिस 2015 के पंजाब के कानून का हवाला दिया गया है वो भी पिछली हुकूमत के जमाने का है. तो मेरा ख्याल है कि हमारी तमाम सियासी कुव्वतों को और रियासत के इदारों को सर जोड़ के बैठना चाहिए. लगता ये है कि तमाम जमातों में इस बात की दौड़ लगी हुई है कि कौन ज्यादा इल्म दुश्मन है और कौन ज्यादा कदामत परस्त है, बजाय इसके कि इस बात की क्या बिल्कुल सही, कौन ज्यादा रोशन ख्याल है और कौन ज्यादा. एक 97% मुस्लिम आबादी के मुल्क में हमारे दीन को किसी किस्म का कोई खतरा नहीं हो सकता. मेरा ख्याल है कि हमें अपने सियासी जो मकासद हैं उनको इस्तेमाल करने के लिए दीन का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए, और ये भी फैसला नहीं करना चाहिए कि कौन मुहिब्बे वतन है और कौन मुहिब्बे वतन नहीं है. बिल्कुल सही. इसी बात पे हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे. स्टे विद अस. वेलकम बैक नाजरीन. हम गुफ्तगू करें बेनज़ीर शाह साहिबा से और हम बात करें हारिस खलीक साहब से. बेनज़ीर साहिबा, ज़रा ये बताइएगा कि जो किताबें बैन की थी, जो आप कह रही हैं जिसका ताल्लुक इस बिल से नहीं था बट उन्हीं दिनों के अंदर वाक़या हुआ, उनकी क्या तफसीलात थी? वो किस किस्म की किताबें थी और क्या ये कोई बहुत देर से प्रोसेस चल रहा था और उन्होंने अनाउंस एकदम किया कि जी ये किताबें हमने बैन कर दी हैं? व्हाट वाज द प्रोसेस जिसके बाद ये फैसला किया गया कि ये किताबें जो हैं ये बैन कर दी गई हैं? ये किताबें फरवरी से शुरू हुई थी, इनका जायजा लेना शुरू किया गया था. ज़्यादातर ये किताबें हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की प्रेस की, और ज़्यादातर
اکثریت جو ہے ان کتابوں کی وہ ہے سوشل اسٹڈیز کی کتابیں ہیں اور انگلش کی ہیں زیادہ تر کتابیں. بٹ آئی مین واٹ واز دا وجہ کیا تھی کہ کیوں ضرورت محسوس ہوئی کہ فروری کے اندر یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی کہ ان کتابوں کا جائزہ لیا جائے؟ قانون تو یہ 2015 میں تھا. ایک نئے ایم پی آئے تھے پنجاب کریکولم اور ٹیکسٹ بورڈ بورڈ کے رائے منظور صاحب, آج کل وہ بڑے مشہور ہوئے ہوئے. وہ جب آئے تھے تو انہوں نے آ کے ایک کمیٹی بنائی. انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے کوئی 30 الگ الگ کمیٹیاں بنائی ہر ایک سبجیکٹ کے لیے, اور انہوں نے جائزہ لینا شروع کر دیا. اسکول میں جو ٹیکسٹ بک ہوتی ہیں کریکولم وغیرہ, اس میں ان کو جب کوئی چیز لگی کہ یہ بل کے یا قانون کے خلاف ہے تو انہوں نے اس کتاب پہ بین لگا دیا. اچھا, آپ کے آئین میں تو لکھا ہے آرٹیکل 10A کے مطابق کہ اگر آپ کو ڈیو پروسیس اور فیئر ٹرائل دینا ہوتا ہے سب کو. مطلب کہ اگر آپ کسی بھی کتاب پہ پابندی لگا رہے ہیں تو آپ سب سے پہلے اس آتھر کو بلائیں, ان سے بیٹھ کے ڈسکس کریں, ان کو حق دیں, ان کو موقع دیں, وہ اپنا دفاع پیش کریں. یہاں پہ یہ نہیں کیا گیا, یہاں پہ بین لگ گیا. دیکھیں یہاں پہ ہمارے ملک میں کبھی بھی بین لگتا ہے تو ہمیں کیا کہا جاتا ہے, ہمیں ایکسکیوز یہ کیا جاتا ہے نا کہ ہم لوگوں کی حفاظت کے لیے کر رہے ہیں. لیکن جن لوگوں کے لیے, آپ کے لیے اور میرے لیے کیا جاتا ہے, ہمیں تو ڈیسیجن میکنگ پروسیس کا حصہ ہی نہیں بنایا جاتا. ہم سے تو پوچھتا ہی نہیں ہے, ہم سے نہ کبھی رائے لی جاتی ہے. جیسے آج تک مجھے نہیں پتا کہ وائس آف امریکہ اور اردو کی ویب سائٹ کیوں ہے ملک میں, یا پھر عوامی ورکرز پارٹی کی ویب سائٹ کیوں بلاک ہے ہمارے ملک میں, کیونکہ ہم سے تو کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں. ہم نے تو وہ ویب سائٹ کھولی تو پتہ چلتا ہے کہ وہ بلاک ہے. آپ جیسے پہلے کہہ رہی تھی ٹرینڈ کی آپ بات کر رہی تھی, یہ ٹرینڈ میں نے نوٹس کیا ہے پچھلے سال سے ایک شروع ہوا. شجاع نواز صاحب تھے, انہوں نے کتاب, اس پہ پابندی نہیں تھی لیکن اس کو لانچ کرنے سے روکا گیا. اس کے بعد اس سال شروع میں پنجاب اسمبلی نے 2 کتابوں پہ بین لگایا. وہ دونوں کتابیں تھیں, ایک اسلامک اسکالر ہے لیزلی ہیزلٹن, ان کی دونوں کتابوں کے اوپر بین لگایا گیا. تو یہ تو ایک ٹرینڈ لگ رہا ہے کہ ایک شروع ہوا ہے اور اب یہاں پہ آ کے ایک قانون بن رہا ہے. اور جیسے آپ نے پوچھا, یہ بنیادی سوال تو یہی ہے کہ کیا ضرورت ہے اس قانون کی, اس قانون سے کیا کون سا ایسا خطرہ ہے جس سے نمٹنے کے لیے ہمیں یہ قانون اس وقت لانا ضروری ہے. بالکل صحیح. حارث صاحب, آپ نے بھی ذکر کیا, بے نظیر صاحبہ نے بھی ابھی ذکر کیا, ٹرینڈ ہے, انہوں نے زیادہ ریسنٹ واقعات کا ذکر کیا. آپ نے پچھلی حکومت کے زمانے سے جو پابندیاں لگنی شروع ہوئی ان کا ذکر کیا. سر, ساری دنیا پہ اگر ہم نظر ڈالیں تو ہمیں مختلف ممالک کے اندر بھی اس قسم کے واقعات نظر آتے ہیں. ڈو یو تھنک اٹس اے ورلڈ وائڈ ٹرینڈ اس طرح کی جو انٹالرنس بڑھ رہی ہے؟ کیا ہم پاکستان کے اندر جو واقعات ہو رہے ہیں, کین وی پلیس دم ان انٹرنیشنل پرسپیکٹو, یا آپ کے خیال میں ہمارے اپنے یونیک سرکمسٹانسز ہیں جن کے اندر اس طرح کے واقعات یا ٹرینڈز ہمیں نظر آتے ہیں؟ عارفہ, دیکھیے, آپ بہت اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ ساری دنیا میں اس وقت ایک رائٹ ونگ پاپولزم کا, مقبولیت پسند سیاست کا رائز ہے, اور اس میں یعنی ٹرمپ اور بولسونیرو سے لے کے بورس جانسن اور مودی اور ڈوٹرٹے اور پیوٹن, آپ کو ہر جگہ یہی ہوتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن ہماری ذرا کچھ مخصوص صورتحال ہے, کیونکہ ہمارے ہاں یہ اب نہیں شروع ہوا. یہ جو اس وقت جو رائٹ ونگ پاپولسٹ رائز ہے ساری دنیا میں, اس میں یہ تو نہیں ہوا امریکہ میں کہ نوم چومسکی کی کتابیں اور اسٹیون پنکر کی کتابیں بکنے پہ پابندی لگ جائے. ایسا تو نہیں ہوا امریکہ میں. یا آپ نے برطانیہ میں یہ تو نہیں دیکھا کہ برطانیہ یا بھارت میں آپ نے ارندھتی رائے کی کتابوں پہ پابندی لگتے ہوئے تو نہیں دیکھا. لیکن پاکستان میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ محمد حنیف کا ایک ناول 11-12 برس پرانا اردو میں ترجمہ ہوتا ہے, وہ جیسا بھی ناول ہے, اور آپ کو صرف اتفاق ہے, اختلاف ہے, آپ کو پسند ہے ناپسند ہے, اس جتنے ہی اعتراضات ہوں, آپ 11-12 برس کے بعد کانفسکیٹ کر لیتے ہیں اس کے ترجمے کی کاپیز. اور یعنی اس سے آپ اندازہ لگائیں وہ فکشن ہے. تو فکشن کے ساتھ جب آپ یہ کر رہے ہیں تو حقائق کے سلسلے میں آپ اس قدر نروس ہیں, اور یہ اب سے نہیں ہے. پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ مخصوص صورتحال ہے. پاکستان کی سختیاں بہت زیادہ بڑھائی جا رہی ہیں, لیکن اس میں جو ایک بدقسمتی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ویسے ہی کتابیں پڑھنے کا رجحان, پاکستان میں ویسے ہی علم کی طرف رجحان, ہمارے چاہے نوجوان ہوں چاہے زیادہ عمر کے لوگ ہوں, وہ کم ہے. تو یہاں تو اس طرح کی پالیسی سازی ہونی چاہیے کہ آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں کہ وہ کتابیں پڑھیں اور اپنی رائے قائم کریں, جیسے کہ ساری دنیا میں ہوتا ہے. جب آپ اس طرح کی پابندیاں لگاتے ہیں یا ان میں اضافہ کرتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ آپ کا
मज़ाक़ उड़ता है दीगर मुआशरों में, दीगर मुल्कों में आलमी तौर पर, बल्कि साथ साथ ये भी होता है कि लोग जो हैं वो एक ख़ास तरह की तंग नज़री का शिकार होते हैं। तो एक तरफ तो आप पाकिस्तान से तंग नज़री ख़त्म करना चाहते हैं, पाकिस्तान से आप फ़िरक़ावारियत ख़त्म करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लोग यानी ज़ाहिर आप कहते ये हैं एक तरफ, और दूसरी तरफ आपकी सारी पाबंदियां इस किस्म की हैं, और ये बिल्कुल मैंने जैसे आपसे पहले अर्ज़ किया कि हदफ इसमें यह है कि कोई इख्तिलाफ राय बाकी नहीं है, कोई ऐसी बात ना हो जो आपका जो एक कोर नैरेटिव आपने अपने दानिश में अपने तई तश्कील दे लिया है उसको कोई चैलेंज करे, या उसके सिलसिले में चैलेंज करना तो दरकिनार कोई सवाल उठाए। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के कवानीन की बिल्कुल हौसला शिकनी होनी चाहिए। बिल्कुल सही हारिस साहब, वक्त कम रह गया, जरा बेनजीर साहब वेरी क्विकली, जब ये कैसे फैसला किया कि वो अब उस कानून के अंदर तब्दीली होगी लॉ मिनिस्ट्री के अंदर, और क्या कोई रिएक्शन आया है फ्रॉम द लेजिस्लेटर्स जिन्होंने वोट किया था इस कानून के लिए? जो मुस्लिम लीग नून के कुछ एमपी हैं उन्होंने तो कहा है कि हमने, और ये मैंने टीवी पे ही सुना है, मेरी उनसे बात नहीं हुई, लेकिन उन्होंने कहा उन्होंने बिल ही नहीं पढ़ा था। ये भी बड़ी अजीब सी बात है, बिल पास हो गया आपने बिल ही नहीं पढ़ा। अच्छा, ये एक अक्सर तो वैसे तो वन पेज पे नहीं होती, पीटीआई भी और मुस्लिम लीग नून भी, लेकिन ये एक वाहिद मेरे ख्याल से वाकया होगा जहाँ पे दोनों वन पेज पे थे। मुस्लिम लीग नून ने भी इसको वोट दिया, पीटीआई ने भी वोट दिया, पीएमएलक्यू ने तो उसकी बहुत ज़्यादा हिमायत की, और ये बिल जो है अब अमेंडमेंट्स जो है वो उस पर काम हो रहा है। लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि सिर्फ मजहब से जो रिलेटेड हिस्सा है उसके ऊपर काम हो रहा है, बाकी पे तो कोई बात ही नहीं हो रही। और इसके पीछे जो पंजाब असेंबली के जो स्पीकर हैं वो बहुत ज़्यादा इस बिल को सपोर्ट कर रहे हैं, और हो सकता है कि ये थोड़ी सी अमेंडमेंट्स करके दोबारा पास कर दिया जाएगा। बिल्कुल सही। वेरी क्विकली हारिस साहब, वी जस्ट हैव अबाउट अ मिनट लेफ्ट। नहीं, मैं तो बिल्कुल आपके कंक्लूडिंग रिमार्क्स सर। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने पहले भी ये पोजीशन ली है, और दीगर मैं समझता हूं कि जो भी पाकिस्तान के बालिग नजर शहरी हैं, खवातीन हक़ाक़, उनकी यही पोजीशन है कि ये कुल्लियतन इसको मुस्तरद होना चाहिए। इसमें कोई गुंजाइश नहीं है तामीम करके और मजीद सख्त कवानीन ऐसे बनाने की जो इल्म दुश्मन हो और जो समाज में तफरीक पैदा करें। बहुत शुक्रिया बेनजीर साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया हारिस खलीक साहब आपका। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।